ماشاءاللہ بڑی منظور تو مقبول مجلس مالک کے نام عمران شہزی صاحب کی صفحہ ماتم وچ آئی اپنی پاک بارگاہ وچ منظور تو مقبول فرماوے حسین باشا دے خالق تے ٹور کے آیا عبادت شمار فرماوے سادات مومنین دے نام دے سامنے سید زاکری فخر سادات پیر مرشد ملک پیر با صاحب مقام صاحب دی دنیا چ بہت بڑا نام سید محمد صادق شہزادی صاحب بانگوال او خطاب فرما سنن بعد جناب سید حسین عباس تقوی احلیا او خطاب فرما سنن بعد ماجد ولی اقتراب عزت مار جناب مولانا صابر حسین صاحب کی صاحب ممبر تو وجود ہیں او خطاب فرما سنن بعد ذاکر نسیم عباس کوٹ مومن جناب سید محمد عباس تحت دربار شاہد نے سردار یعقوب خان دے نال مجلس پاک تے آیا وہ جتھے بھی سردار یعقوب خان ممبر کول موجود ہیں مہربانی کرے اگر آواز سن پیا میرا مہربان تو سردار یعقوب خان کو تشریف لے آوے سردار یعقوب خان ممبر تے موجود ہیں بانی آل مجلس دے مرحومین واسطے سورہ فاتح بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الرحمن الرحیم یعقوب نعبد و ایام من السراط المستقیم السراط لزینا حمد و المغضوب علیہم یا رب الحسین بحق الحسین اشف صدر الحسین بظهور الحجة القائم عليه السلام اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد زبان موتر فرماؤ صلوات اللهم بانیان مجلس دے تکمیل مقاصد دی خاطر بلند صلوات اللهم صل على امام زمانہ پاک دی آمد خاطر کوشش کرو مل کے بلان صلوات اللہم صلی اللہ محمد و آل نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ہاتھ بلند کر کے بلند آواز نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام سونی بلان صلوات پڑھو میں ذکر کروں ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شاہت سے پتارت موہ چمیا تے کول سجان شبیر کبھول گئے آئیات جوانی غازی دی کو جا اترو شہد بلو بھی آئے کر کر رہو رہا دنیا دے کہیں غم جہائے جہائے کر کے نہ رو بسم اللہ شاہت سے پکارت موہ چمیا تے کول سجن شبیر کبھول گئے آیات جوانی غازی دی کو جا اترو شہدے رود کیوں آتو اترو جائے پیروخ انوال جائے دو لب معصوم بھول گئے علی اصغر سمجھے اماری
الحمدللہ سونے استقبال کی تئی مسئلہ میں دل چاند ہے ایک وین ہو رہی عرض کرتے ہو پتر نو کیویں گن گیا ہے کربلا دے مجاز سردار صاحب اجازت ہوئے پتر نو کیویں گن گیا ہے سردار اکبر ہزار دفعہ شاہ سجاد شبیر ہو لگا آیات جوان غالی دی کو اترو شاد ہے وہ اترو ہے پر رخ انوار ہے دو لب معصوم مند ہو لگا علی اصغر سمجھے اکبالی ہے تم لب معصوم دے الحمدللہ دل چاہتا ہے ایک میں اور عرض کر رہا کیوں لمبی مجلس تمہیں پڑھ لی نہیں بانی دی حیثیت نہ پتر نو اجازت ہوئے بھائی وطن نالو اجازت ہوئے نساوا پتر نو کیویں لے گیا ہے کربلا دے میدان جیوے پال بسم اللہ رحل جو چہت کاری باپ قرآن ایمن سین رباب تو علی اصغر تو لیا تو جگت سولتا دے شاہ تسے اتارت کو چمیا جتے ہو جتے خوش پزبا رولا ودعا ودعا جتنا مل لائی دے اللہ صغر کو اللہ دے دا واہ بھائی واہ سونا استقبال کی تائی بسائب دا جب اتواری قرآن چاہتا ہے پتر چاہتا ہے کربلا دے بیدا دے تو ہے ایک دوئے دے لے کیا دے پتر پھر آپ آرہا کے حسین قرآن میں لگ دیا ہے جس کو تلوار تلوار سڑ چھوڑی ہے جس کو لیلہ لیلہ سڑ چھوڑا وہ مرم ساتھ ہے جو جتی ریاض پہر گیا جتے تے چڑھ کے جڑا اعلان کی تے بات کے لیے اجازت ہوئے اور اعلان سنا ہوا سمجھ گیا جتی ریاض پہر گیا جتے تے چڑھ کے اعلان کر کے آدھا کھڑا ہے کیلی کوئی نہیں مدنی ویڈے کار بولنے بہم اللہ کیا پرانا پچھا ہوئے کتا سریدی باولیاں جناب کے سامنے سید زاکری نوجوان